عليكم ورحمة الله وبركاته. ويلكم تو انذر بلوك. آج ہم جی اس وقت رات تقریبا 9 بجے کے قریب ٹائم ہو چکا ہے اور ہم لوگ اس وقت کرکٹ کھیلنے کے لیے میدان کی طرف روانہ ہونے لگے ہیں. گاڑیاں کھڑی ہیں. ابھی تھوڑی دیر تک ہم لوگ کرکٹ کھیلنے کے لیے میدان کی طرف روانہ ہوں گے. پھر آپ دیکھ سکتے ہیں ہماری بلڈنگ ڈبل سٹوری بلڈنگ ہے, ساتھ میں مین روڈ ہے. یہ ہماری 2-3 گاڑیاں شرکی کی کھڑی ہوئی ہیں, ساتھ میں ماشاءاللہ یہ مسجد بھی ہے. دونوں طرف مین روڈ ہے اور ادھر ہی جو ہے نا تقریباً 10 منٹ کی دوری پہ ہمارا گراؤنڈ ہے, تو یہی سرکاری گراؤنڈ ہے. ادھر لوگ دیکھ سکتے ہیں جی, ہم لوگ نکل چکے ہیں گراؤنڈ کے لیے ادھر اپنے گھر سے. ابھی ادھر ہم یو ٹرن لے رہے ہیں. جی چل پڑے ہیں خان. ہم لوگ ادھر ایک مکالے پہ میرے خانہ رک رہے ہیں, کوئی چیز لیں گے ادھر سے. یہ جی ہمارے دوست ایک یہ بکالا ہے, اس سے پیپسی لینے کے لیے گئے ہیں اندر. یہ جی پیپسی آ چکی ہے. پیپسی لیا ہے جی بندہ. یہ جی آپ میرے دونوں اطراف دیکھ سکتے ہیں مین روڈ اور لائٹنگ. ماشاء اللہ روڈ کے ساتھ ساتھ لائٹنگ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں, بہت خوبصورت روڈ کے مناظر ہیں. ابھی ہم گراؤنڈ کی طرف جا رہے ہیں, ابھی جا کر آپ کو گراؤنڈ کا ویو دیں. یہ جی ہم لوگ پہنچ چکے ہیں ابھی گراؤنڈ میں. یہ پورے گراؤنڈ کا ویو ہے جی. یہ جی میچ شروع ہو چکا ہے, پریکٹس ہے. یہ ٹیمیں تو باہر کھڑی ہوئی ہیں. یہ بندہ بھی ایک بیٹھا ہوا ہے, بہت مین پلیئر ہے. یہ امپائر ہے. لالو یہ جی پورا گراؤنڈ کے مناظر ہیں آپ دیکھ رہے ہیں. یہ پیچھے کی طرف بھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. دس ہاں تو نو نو ہو گیا, 10 ہو گیا. جی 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 ایک اور
دو دو Yeah.
Hold it, ask him.